मेरे किरदार पे कोई उंगली उठाए मुझे बर्दाश्त नहीं है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था, अब फिर बता रही हूँ मुर्तसिम, मैं कराची रोहेल से मिलने की नीयत से नहीं गई थी। सबा से मिलने गई थी, उसने मुझे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया और अपने फ्लैट पे ले गया। जम यहाँ से कूदने से मेरी सच्चाई साबित होगी। बिल्कुल ठीक है। नाउ या फिर एक वादा करो। मर जाना वादा करने से कहीं ज्यादा आसान है। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूवर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शौक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शौक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर
مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے، اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے، اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا، اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی، اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے، اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے، اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا، اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی، اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے، اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے، اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا، اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی، اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے،
اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس پیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس پیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس پیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت
مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل تیرے بن کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے، اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو، کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں۔ لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے، اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا۔ ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو۔ ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے
اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے سارے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے سارے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر مرتسم خان بہت زیادہ شوق ہو جائے گا اور میرب سے پوچھے گا کہ آپ یہاں کیا کر رہی تھی. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کے جواب میں روہیل کہے گا کہ مرتسم خان یہ تمہاری بیوی نہیں ہے بلکہ یہ میری کلاس فیلو ہے اور میری محبت ہے. اور محبت کا سن کر مرتسم خان بہت زیادہ غصہ ہو جائے گا اور روہیل کے منہ پر تھپڑ دے گا. ویورز یہ سین دیکھ کر میرا بہت زیادہ ڈر جائے گی اور مرتسم کو کہے گی کہ اس کو مت مارو. ڈرامے کے حوالے سے اب بھی اپنے رائے کے سارے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل تیرے بن کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز میرب اور روہیل کی ملاقات ہو جاتا ہے اور روہیل میرب کو اپنے گھر کو لے کر جاتا ہے اور ویورز وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ میرب حیران رہ جاتی ہے کیونکہ ویورز روہیل نے دیوار پر میرب کی بہت زیادہ پکچرز اور اس کے یادوں کے حوالے سے لکھائی کی ہوتی ہے اور وہ جب میرب دیکھتی ہے تو وہ روہیل سے کہتی ہے کہ روہیل یہ سب تم کیوں کرتے ہو کیونکہ میں تو اب شادی شدہ ہوں. لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس وقت مرتسم خان کو بھی پتہ چلتی ہے کہ میرب گھر پر موجود نہیں ہے اور وہ میرب کے پیچھے پیچھے روہیل کے گھر آئے گا اور جہاں پر مرتسم خان دیکھے گا کہ روہیل کے گھر پر میرب ہوگی اور یہ دیکھ کر
मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मिरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।
अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूज़ आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शौक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरब बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूज़ आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शौक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरब बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूज़ आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शौक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरब बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन की अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है और व्यूवर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूवर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूज़ आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर
मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मेरे से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल के मुंह पर थप्पड़ देगा। व्यूअर्स ये सीन देखकर मीरा बहुत ज़्यादा डर जाएगी और मुर्तसिम को कहेगी कि इसको मत मारो। ड्रामे के हवाले से अब भी अपने राय के सारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तेरे बिन के अगली किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स मीरब और रोहेल की मुलाकात हो जाता है और रोहेल मीरब को अपने घर को लेकर जाता है। और व्यूअर्स वहाँ पर आप देखेंगे कि मीरब हैरान रह जाती है क्योंकि व्यूअर्स रोहेल ने दीवार पर मीरब की बहुत ज़्यादा पिक्चर्स और इसके यादों के हवाले से लिखाई की होती है। और वो जब मीरब देखती है तो वो रोहेल से कहती है कि रोहेल ये सब तुम क्यों करते हो, क्योंकि मैं तो अब शादीशुदा हूँ। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इस वक्त मुर्तसिम खान को भी पता चलती है कि मीरब घर पर मौजूद नहीं है और वो मीरब के पीछे पीछे रोहेल के घर आएगा। और जहाँ पर मुर्तसिम खान देखेगा कि रोहेल के घर पर मीरब होगी और ये देखकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा शॉक हो जाएगा और मीरब से पूछेगा कि आप यहाँ क्या कर रही थी। लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसके जवाब में रोहेल कहेगा कि मुर्तसिम खान ये तुम्हारी बीवी नहीं है बल्कि ये मेरी क्लास फेलो है और मेरी मोहब्बत है। और मोहब्बत का सुनकर मुर्तसिम खान बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और रोहेल